اور یہ کہ استاد سمندر ہے فرماشے باز آباد استاد ولی ہے فرماشے باز آباد اور یہ کہ خاص کر ہے فرماشے بابو منانی ہے ہم جلسہ موجود نا زما خانے فرماشے ناڑی اکبر ہے فرماشے باز آباد یہ کہ لا بلوچی ہے فرماشے باز آباد یہ کہ درائی ہے فرماشے مولا وزیر مولا وزیر ہے فرماشے باز آباد یہ کہ جلال دین ہے فرماشے فیصل باز آباد ناڑی مراد خان ہے سندھ ہے بلال ہے فرماشے باز آباد رمضان مری ہے فرماشے باز مند ہے فرماشے اتکو سجلان فرمار بیتنگ سوری سنگت اتکو سجلان فرمار بیتنگ سوری صورت ہے دوستی سنگت جو ہے حاجی میرو ہے بنگل ہے حالی مزلان دیرن آج کل دبئی بندر ہے فرمار صورت ہے دا شہر مشتاک برادر ہے نامنا گل چپ ما مور پریانی سربر ہے دھرتی کل سلامی ہے بگڑے منڈ صورت ہے تکو فرشتگا ہورا ما ہو اس طرح راور ہے ہنت جنت نے میں خدمت ہے دارت گئے پاک مالک میرا کو رب ہے سانہ ٹھہت گئے بھیا لکھ سو صورت بے ساویا دت گئے زردے مائے خامی تو دنگلو تاران ٹھمک گئے تی دیم تجلی آشک آسی شوش گئے پونز تنگوے پلی تی سب بھریں ظلمان بال گئے ایش گوک میدانا چک سرو آر گئے سوریں چم کلاشیاں تیری جاپانے جرمنے وشے بیرواں پیرے آشک دیدان اکشے نیک حکو ناکے نیک سوردارے پول گئے حچو بے گناہ یا امتی تیگا تڑک گئے مردان دل برائیں تو ہر کا درویشی چر گئے چو بیان مشہور ہے تو کلی مستے سمولے ہاں بزرگ یہ ہر دن جانا گند گئے پسمل زہیرا شتو کو ہے بے ہوا رل گئے وقت میں جو ہے اگست گئے لا باور ہے میر ختم بھی تے نہیں چڑو ٹھوکا عالم ہے دور شہرانی دار کا تعریف گند گئے منٹ کے یاری پیشہ بدیا بند گئے سر سری شہر یار کی ارضی شاعر ہے گڑ سری میرا دار کی دست برادر ہے یار بدیا دا گند بھی تاز کرے یار بدیا بند بھی تاز کرے لی محفل کھلا منٹ تعریف صورت ہے سونا زامری چیڑے پک گئے درش کے ہے ورے پج گا گٹ ہر کدیرا ہی دید گئے اولا صورت سے قوم تھی پیا لاں سے دانی جان سنگھارے زیورا نوکھے نہ گرے گٹا تو کھنڈیا لچنگا والی گڑ بنایا شش تو سر سوادانی پٹ چنیا ساکھ سے مشت خوشبو کو بار کے گیوار چک سے چیڑا رلکا سرنگ تھی لوڈا لچ گئے دستا مہندی دستا مہندی پالا باٹا دے رہے ریشمی جرا چیٹ جا پانے لندن ہے دوت کو میرا دا سنگ ڈندی دام رہے لکھ تو اشتی تو وپڑے جی آشک نے جی ترا گل چپتا بھی تھی جیاں لائق ہے پول تو مردے قسم تنامی یار سے تاریخ مشتاق ہے کل دھرتی چل گئے قوما بزداری آخری لنڈ ٹکرے نندی منجھے لے گشت رافی ٹک بنائے غیر تھی مردہ امتی دوہ دروہ مند گئے رات دادنا زور ہے ننگو جنگا ریوار رہے تی زمان یک تاوی تھی کولا پیل وے سنگتا دوست ہے تڑو سبراتا زیادہ ہے چر سوڑیا ہلک ملکی اسو ہوئے سیل جازانی شوق دبئی قطر ہے شتو مزلا دیرے می دعا ترا خوشت ہارد میں دا دور نیٹانی شہر طرف جی برادر ہے غربی تے غلطی ہے مارا مانڈو ہاں معاف کرے نا شہر پر مشاہد گرہ میرا دیے ناڑی سورا میں سوری صوبہ کو قادر ہے سوری صورت بزدارہ دعا سلام باز شاعر ہے بس تو حالی ناڑی اکبر آخری لگا لے موکر جی